السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کرتب دیکھنا دکھانا یہ سب لہو و لعب ہے، اور لہو و لعب اسلام کے اندر منع ہے، تو اس وجہ سے ان سارے امور سے بچنا چاہیے۔ یہ جادو تو نہیں ہوتا، یہ نظر بندی، مراد یہ ہے کہ نظر کو دھوکہ دے کے کچھ جو ہے وہ اس طرح دکھایا جاتا ہے کہ جیسے ایک آدمی جو ہے وہ کوئی ایسا، جیسے کسی چیز کے اندر سے، کاغذ میں سے یا کسی میں سے اس نے جو ہے وہ پرندہ جو ہے وہ نکال دیا۔ حقیقت میں وہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ کی صفائی اس طرح پیش کرتا ہے کہ وہ کچھ کا کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے۔ بہرحال یہ امور منع ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔